بسم اللہ الرحمن الرحیم دوستو بھائیوں کے حال ہیں سب ٹھیک ٹھاک ہیں اللہ پاک سے امید کرتا ہوں کہ سب ٹھیک ٹھاک ہوں گے دوستو آج کی ویڈیو کافی امپورٹنٹ ہونے جا رہی ہے فیکٹری کھل گئی کام شروع یہ رکی ہوئی کمپنی اب چل پڑی واہ جی واہ اور کل مزید بوسٹ ہو سکتی ہے جن دوستوں نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو پریس کر لیں دوستو یہ کمپنی کچھ عرصے سے بند پڑی تھی کمپنی بہت اچھی تھی یہ ٹریکٹرز کی کمپنی ہے ملر ٹریکٹر تو کل سے یہ اپنا کام ریزیومنگ کر رہی ہے اور ٹریکٹر دھڑادھڑ بننے شروع ہو جائیں گے اور معاملات اس کے سٹارٹ ہیں اور دیکھیں دو تین دن سے اس میں کافی تیزی بھی تھی اور آگے بھی تیزی ہونے جا رہی ہے اور اس نے اپنی بورڈ میٹنگ بھی آگے اناؤنس کر دی ہے تو اس میں لہٰذا جتنا ڈپ آیا تھا اب لہٰذا اتنی اس میں بہتری آ سکتی ہے تو لہٰذا آپ اپنے پورٹ فولیوز کے مطابق اس کو دیکھ سکتے ہیں کہ آپ نے بائی کرنا ہے یا سیل کرنا ہے آپ کو یہ خوشخبری سنا دی ہے کہ اس نے دوبارہ سے اپنے ورکنگ ریزیوم کر دی ہے جو کہ کمپنی کے لیے ایک ویری مچ پازیٹیو خبر ہے ان شاء اللہ تعالیٰ اب ان کے پروفٹس وغیرہ بھی آنا شروع ہو جائیں گے اور کمپنی بہتر بھی ہو جائے گی تو دوستو یہ ایک ایجوکیشن پرپز ویڈیو تھی ناٹ بائی سیل کال خریدنا ہے بیچنا ہے اپنی مرضی کرنی ہے دعاؤں میں یاد رکھیے گا آپ کا دوست عامر شہزاد اللہ حافظ